تحسین دا شناس و سفر دے قدر شناس
ਗੱਲ ਇਹ ਕਿ ਜਿਹੜੇ ਕੋ ਸਮਝ ਨਾ ਆਵੇ ਤੇ ਵਾਹ ਵਾਹ ਕਰੇ ਉਹ ਮੁਕਰਰ ਦੇ ਕਤਲ ਕਰਨ ਦੇ ਬਰਾਬਰ ਹੈ। ਤੇ ਸਕੂ ਤੇ ਕਦਰ ਸ਼ਨਾਸ ਜੇ ਕੋ ਸਮਝ ਆਦੀ ਬੈਠੀ ਹੋਵੇ ਤੇ ਮੱਪ ਮਾਰੇ ਬਿਠਾਵੇ ਇਹ ਵੀ ਕਤਲ ਦੇ ਬਰਾਬਰ ਹੈ। ਤੇ ਗੁਜ਼ਾਰਿਸ਼ ਕਰ ਰਿਹਾ ਮਨ ਪੁੱਤੇ ਦਾ ਮਜ਼ਲੂਮ ਮਕਸਦ ਮੇਰਾ ਇਹ ਹੈ ਕਿ ਕਲਾਮ ਮੁਕੱਦਸ ਤੇ ਅੱਜ ਤੱਕ ਜੋ ਕੁਛ ਇਰਸ਼ਾਦ ਫਰਮਾਇਆ ਗਿਆ ਉਹ ਕਮਾ ਹੱਕਾ ਹੂ ਅਕਦ ਨਹੀਂ ਕੀਤਾ। ਜੋ ਕੁਛ ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਮੌਜੂਦ ਹੈ ਜੋ ਕਾਨੂੰਨ ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਮੌਜੂਦ ਹੈ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਉੱਤੇ ਰਿਸਰਚ ਨਹੀਂ ਕੀਤੀ ਗਈ। ਇਹ ਆ ਗਿਆ ਕਿ ਤਫਸੀਰ ਸਭ ਤੋਂ ਮੁਸ਼ਕਿਲ ਮਰਹਲਾ ਤਫਸੀਰ ਕਿਉਂਕਿ ਕਿਤਨਾ ਬੜਾ ਮੁਫਸਰ ਕਿਉਂ ਨਾ ਹੋਵੇ ਉਹ ਇੱਕ ਪਹਿਲੂ ਦੇ ਉੱਤੇ ਰਿਸਰਚ ਕਰੇ ਸੀ। ਮਸਲਨ ਅਖਲਾਕੀਆਤ ਦਾ ਮਾਹਿਰ ਐਥਿਕਸ ਅਖਲਾਕੀਆਤ ਜਾਣ ਲੈ ਉਹ ਸ਼ਖਸ ਕਲਾਮ ਮੁਕੱਦਸ ਤੇ ਰਿਸਰਚ ਕਰੇ ਸੀ ਤਾਂ ਸਿਰਫ ਉਹਦੇ ਅਖਲਾਕੀ ਪਹਿਲੂਆਂ ਤੇ ਰੋਸ਼ਨੀ ਪਾ ਸਕਦਾ ਬਾਕੀ ਪਹਿਲੂਆਂ ਦੇ ਤਾਰੀਖ ਵਿੱਚ ਰਹਿ ਸਕਦਾ। ਔਰ ਕੋਈ ਅੱਛੇ ਤੋਂ ਅੱਛਾ ਆਦਮੀ ਅਗਰ ਪੂਰੇ ਦੇ ਪੂਰੇ ਕੁਰਾਨ ਨੂੰ ਅਖਲਾਕੀਆਤ ਦੇ ਇਲਮ ਨੂੰ ਤੇ ਸਾਬਤ ਕਰਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਖੁਸ਼ੀ ਸੀ ਕਿਉਂ ਕਿ ਕੁਰਾਨ ਦੇ ਮਾਨੀ ਹਿਕ ਨੇ ਇਹ ਤਾਂ ਕਲਾਮ ਇਲਾਹੀ ਦੀ ਤਾਰੀਫ ਹੈ ਕਿ ਇਹਦੀ ਹਿਕ ਆਇਆ ਕਰੋੜਾ ਉਲੂਮ ਤੇ ਚਾਹਣਾ ਕਰੋੜਾ ਉਲੂਮ ਤੇ ਮੁਹੀ ਅਗਰ ਕੋਈ ਉਹਨਾਂ ਤੇ ਜਮਾਲੀਆਤ ਦੇ ਉੱਤੇ ਕੁਰਾਨ ਦੇ ਤਫਾਸੀਰ ਲਿਖਣਾ ਚਾਹੁੰਦੇ ਪੂਰੇ ਦੇ ਪੂਰੇ ਕੁਰਾਨ ਨੂੰ ਜਮਾਲੀਆਤ ਤੇ ਸਾਬਤ ਕਰਦੇ ਹੋ ਲੇਕਿਨ ਇਹਦਾ ਮਤਲਬ ਇਹ ਨਹੀਂ ਕਿ ਕੋਈ ਜਮਾਲੀਆਤ ਦੇ ਉੱਤੇ ਜੋ ਬਹਿਸ ਕਰ ਰਹੇ ਬਾਕੀ ਸਾਰੇ ਤਫਾਸੀਰ ਦੀ ਨਫੀ ਕਰ ਰਹੇ ਨਹੀਂ ਉਹ ਮਾਨੀ ਵੀ ਬਚਾ ਹੈ ਇਹ ਮਤਲਬ ਇਹ ਵੀ ਸਮਝ ਆ ਰਹੀ ਤੋ ਇਵੇਂ ਸਾਇੰਸ ਦਾ ਸ਼ੋਭਾ ਹੈ ਕਲਾਮ ਇਲਾਹੀ ਦੀ ਹਰ ਆਇਤ ਵਿੱਚ ਜੋ ਸਾਇੰਸ ਦੇ ਕੁਝ ਫਾਰਮ ਹੁੰਦੇ ਆ ਸਾਦਾ ਆਖਰ ਕਰਦੇ ਚਲੋ ਇਹਨਾਂ ਕੀ ਆਇਆ ਕਿ ਇਸ ਦਾ ਫਾਇਦਾ ਆਸਾ ਨਹੀਂ ਕਰਨਾ ਤਾਂ ਕਹਿ ਕਰਨਾ ਵੀ ਐਨ ਲਈ ਇਵੇਂ ਮੈਂ ਬਾਕੀ ਤਫਾਸੀਰ ਨੂੰ ਰੱਦ ਨਹੀਂ ਕਰ ਰਿਹਾ ਬਲਕਿ ਇਹਦਾ ਇੱਕ ਪਹਿਲੂ ਐਸਾ ਹੈ ਜਿਹਦਾ ਮਾਰਫਤ ਦੇ ਨਾਲ ਤਾਲੁਕ ਹੈ ਉਹ ਪਹਿਲੂ ਹੈ ਕਿ ਖਾਨਦਾਨ ਦੇ ਤਕਹੀਰ ਫਰਮਾਉਣ ਕਿ ਸਾਡੇ ਕਲਾਮ ਇਲਾਹੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕੁਝ ਅਸਮਾਏ ਮੁਬਾਰਕਾ ਹੈ ਜਿਹੜੇ ਛੁਪੇ ਹੋਏ ਅਗਰ ਇਹ ਪੂਰੇ ਦੇ ਪੂਰੇ ਕੁਰਾਨ ਨੂੰ ਫਜ਼ਾਏ ਆਲ ਮੁਹੰਮਦ ਦੇ ਵਿੱਚ ਖੜਾ ਕਰ ਦਿੱਤਾ ਹੋਵੇ ਤਾਂ ਵੀ ਬਚਾ ਕਿਉਂ ਕਿ ਇਹਦੇ ਤਫਾਸੀਰ ਇਹਦੇ ਮਾਨੀ ਇਹਦੇ ਮਫਾਹੀਮ ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਕੀ ਹੈ ਸਭ ਇਹ ਨਾ ਵਕਤ ਦੀ ਕੁਲਾਬ ਹੈ ਇਹਦੇ ਚ 70 ਬਾਤਨ 70 ਹਜ਼ਾਰ ਬਾਤਨ ਦਰ ਬਾਤਨ ਇਹਦੇ ਬਾਤਨ ਦੇ ਉੱਤੇ ਕੋਈ ਆਦਮੀ ਕਮਾਹ ਪਾਉ ਇਹ ਹਾਤਾ ਕਰ ਹੀ ਨਹੀਂ ਸਕਦਾ ਤੋ ਬਾਤਨਦਾਰ ਨੇ ਫਰਮਾਇਆ ਕਿ ਸਾਡੇ ਕਲਾਮ ਮੁਕੱਦਸ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕੁਝ ਅਸਮਾ ਹੈ ਕੁਝ ਕੀ ਹੈ ਮੈਂ ਉਲਮਾਏ ਮੁਕੱਦਮੀਨ ਦੇ ਕਿਤਾਬਾਂ ਦੇ ਮੁਤਾਲੇ ਦੇ ਬਾਅਦ ਦਿੱਤਾ ਕਿ ਪਾਕ ਖਾਨਦਾਨ ਦੇ ਹਰ ਫਰਦ ਦਾ 100 ਨਾਮ ਕਲਾਮ ਮੁਕੱਦਸ ਵਿੱਚ ਮੌਜੂਦ ਹੈ। ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾਹ ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾਹ 100 ਨਾਮ ਇੱਕ ਰੂਹ ਨੇ ਅਗਰ ਇਹ ਆਖੋ ਕਿ ਖਾਲਿਕ ਨੇ ਅਸਵਾ ਜਿਤਨੇ ਅਤਾ ਕੀਤੇ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਫਸਾਇਲ ਤੇ ਦਰਜਾਤ ਕਰਾਰ ਦਿੱਤੇ ਵਜੇ ਤੋ ਖਾਲਿਕ ਨੇ ਆਪਣੇ 100 ਨਾਲ ਰੱਖੇ ਹੋਇਆ ਫਜ਼ੀਲਤ 100% ਨੂੰ ਜ਼ਾਤ ਨੇ ਹਾਸਿਲ ਕੀਤੀ ਹੈ ਜਿਵੇਂ ਅੱਲਾਹ ਨੇ 100% ਫਜ਼ੀਲਤ ਹਾਸਿਲ ਕੀਤੀ ਹੈ ਤੇ ਐਨ ਹੀ ਪਾਕ ਖਾਨਦਾਨ ਦੇ ਹਰ ਫਰਦ ਨੇ ਫਜ਼ੀਲਤ ਤੇ 100% ਜਿਹੜੇ
ਜਿਹੜਾ ਮਜ਼ਲੂਮ ਸ਼ਹੀਦ ਹੋ ਸਕੇ ਉਹਦਾ ਅਸਾ ਹੇਠ ਬਲੀ ਕਰਾ ਉਹਦਾ ਅਸਾ ਹੇਠ ਬਲੀ ਕਰਾ ਦਿੱਤਾ ਹੈ ਸੁਲਤਾਨ ਉਹਦਾ ਨਾਂ ਕਿਆ ਹੈ ਸੁਲਤਾਨ ਤੋ ਅਸਮਾਏ ਇਲਾਹੀਆ ਦੇ ਆਪਣਾ ਅਸਮਾਏ ਪਾਕ ਖਾਨਦਾਨ ਜਿਹੜੇ ਹੀ ਕੁਰਾਨ ਵਿੱਚ ਮੌਜੂਦ ਹੈ ਉਹਨਾਂ ਵਿੱਚ ਇੱਕ ਸੁਲਤਾਨ ਔਰ ਉਹਨਾਂ ਵਿੱਚੋਂ ਅਮੀਰ ਕਾਇਨਾਤ ਨੂੰ ਵੀ ਸੁਲਤਾਨ ਆਖਿਆ ਗਿਆ ਜੀ ਰੱਬ ਅੱਜ ਕਲੀ ਮੁਲਕ ਖਲਾਸ ਇਸ ਕਮ ਆਖਰੀ ਕੀ ਮੁਖ ਰਿਆ ਇਸ ਕਮ ਬਚਾ ਲੀ ਮਿਲਤ ਉਨ ਕਾ ਸੁਲਤਾਨ ਨਸੀਬਾ ਜੀ ਇੱਕ ਆਖਿਆ ਗਿਆ ਸੁਲਤਾਨ ਨਸੀਬ ਇੱਕ ਹੈ ਸੁਲਤਾਨ ਮਨਸੂਰ ਦੁਕਾਨ ਤੇ ਤਸ਼ਰੀਫ ਫਰਮਾਇਸ਼ ਹੋ ਰਮਦਾਨ ਦੇ ਇਬਨ ਮੁਲਜਮ ਦਾ ਆਰਟ ਵਿੱਚ
ਇਰਾਦਾ ਇਹਦਾ ਹੈ ਕਿ ਕਿਥਾ ਹੀ ਤਨਹਾ ਮਿਲ ਸਕੇ ਤੇ ਹਮਲਾ ਕਰ ਸਕੇ। ਤੋ ਇਹ ਨਾ ਲੁਆਂਦਾ ਤੋ ਸਰਕਾਰ ਮੈਂ ਸਭ ਨੂੰ ਫਰਮਾਨ ਚਲਾ ਇਹ ਵਾਲੇ ਜਵਾਨ ਕੋ ਛਲੇ ਮੈਂ ਸਭ ਕੁਛ ਲੈ ਲੈ ਉਹ ਫਰਮਾਨ ਜਵਾਨ ਕੀ ਚਾਹੁੰਦਾ ਹੈ ਅਸੀਂ ਮੈਂ ਇੱਕ ਮਕਸਦ ਇਹ ਨੂੰ ਦਿਖਾ ਦੇਣਾ ਮਜ਼ਾ ਰੱਖ ਕੇ ਤਾਂ ਸਰਕਾਰ ਤੋਂ ਇਹਦਾ ਮਕਸਦ ਫਜ਼ਾ ਰਹੇ ਹਾਸਲ ਉਹਦੇ ਬਾਅਦ ਸ਼ੇਰ ਪੜਦੇ ਉਰੀ ਤੋਂ ਹਯਾਤ ਹੋ ਬਸ਼ੂਰੀ ਤੋਂ ਖਤਮ ਮੈਂ ਤੇਰੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਚਾਹੁੰਦਾ ਹੂੰ ਕਿਉਂਕਿ ਆਵਾਮ ਦਾ ਸੋਭਾ ਐਸਾ ਹੈ ਕਿ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਆਬਾਦ ਤਾਰੀਫ ਦੇ ਔਲਾਦ ਉਲਟਾ ਕੇ ਲੈਂਦੇ ਹੈ ਫਿਰ ਆਓ ਬੈਠੇ ਤਖ਼ਤ ਤੇ
دوتلی زبان اس کو گفتگو کر رہے ہیں انہوں نے ترجمان جناب ہارون پہ کریں گے پھر اور ارادہ کریں گے ظلم کا مگر کم دے سارے اندر گوں جڑے تھے بالکل آڈر دے آڈر دے مگر کم دے وہ چلے گئے پیارے گار لے کے یہ جڑے جوان کل آ جائے نا انہاں کو کل بلا سکو مگر یاد رکھے کہ کی کا ہجار کی جوان انہاں دے نال ہے اس پروڑ دی وے مار لے واپس کر کے Yeah.
کہ مظلوم جیڑا شہید ہے ظلم دے نال ہر قوم دا محکم بغور مختلف مذاہب دے ریسرچ کیتی انہاں دے کتاباں پڑھی غور دے نال پڑھی میں اے لکھیا کہ ہر امت اپنے نبی اپنے بزرگان اپنے اوتار اپنے مہان جڑے انہاں دے پراتم ہن جڑے انہاں دے بزرگ ہن انہاں دے قربانیاں کو ہمیشہ بس قربانی کے جڑے مقاصد ہن انہاں کو ہمیشہ بس کیوں تو ذرا عیسائی پورے کرو مثال دے طور تے کہ انہاں نے ایک نہ ہون والا واقعہ کہ جناب عیسیٰ مسلوب ہو گئے سوئی تے چڑھ گئے ਇਹੀ ਬਾਤ ਕੇ ਕੋ ਖੜਾ ਜਾ ਕੀਤਾ ਰਿਜ਼ਲਟ ਇਹ ਕੱਢਿਆ ਕਿ ਸਾਡੇ ਸਾਹਵਾਲੇ ਔਰ ਸਾਬਕਾ ਦੌਰ ਦੇ ਜਿਹੜੇ ਜਿਹੜੇ ਈਸਾਈ ਸਰਵਾਵਾਂ ਵਾਲੇ ਹਜ਼ਰਾਤ ਹਨ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਜੁਮਲਾ ਗੁਨਾਹ ਦਾ ਕਿਫਾਰਾ ਬਣ ਕੇ ਜਨਾਬ ਈਸਾ ਚੜ ਗਏ ਸੁਣੀ ਐਡਵਾਂਸ ਸਜ਼ਾ ਹੋਵੇ ਕੇ ਲਗੇਗਾ ਹੁਣ ਈਸਾਈ ਬਣਦੇ ਵਜੋ ਤੇ ਗੁਨਾਹ ਮਾਫ ਤੁਸੀਂ ਕੁਨੀ ਛੁੱਟੀ ਕਿਤਨਾ ਮਸਕ ਕੀਤਾ ਜਾ ਰਿਹਾ زندگی کی رہے
شروع کی اجا پہلی رکعت وچ نال ایک تالاب ہے دریا ہے اون دے وچ بال دی چیخ دی آواز آئی ہے بچاؤ دریا پھٹ ہے مرتا ہے یہ تر جان دے کو بچا سکدا ہے لیکن نماز چھڑے دے تے عبادت ختم دی دیے اونوں نماز کو چھوڑ کے وے دے تے سورۃ طروق وچ نماز قضا دی دیے یہ دو سور کر اون بچا میرے مرضی اتنا فکر کو اپ کو نماز باقی رکھ اگر اصول درست نہ ہوئے تو فروغ کا میرے قبول ہے ایک شخص
مقصد حیات کتنا چھوٹا ہوگا. مجھے سر کی قیمت نماز کے برابر ہی نہیں کری ہے، یہودی کے مال کے برابر ہے. کتنا گھٹیا نظریہ سب فراہم کیا گیا. حالانکہ جن ویلے امامت داخل نماز ہوتی ہے ان ویلے نماز کی ویلیو بدلی گئی، گھٹتی نہیں. کیونکہ نماز کی حیثیت اتنی ہے کہ نماز کیا ہے؟ نماز کے معنی صلاۃ، صلاۃ کیا ہے؟ صلاۃ کے معنی دعا. دعا کہتے وقت اگر میں نماز کے وچ اگر میرا اللہ میری بکری کا گانے بکری کا گانے پاؤں کا کپڑا لے نماز میں پڑھتا رہا سی دعا میں کو بخش دے میرے باپ کو بخش دے فلاڑے کو بخش دے فلاڑے کو بخش دے سارے قبر دے نام گھر کی نماز خراب نہیں تھی امام کا نام تھا نماز خراب کی شہادت سچی قرار دے سکتے جی گھر کی تفریح دلال نہیں ٹکرا سکتے.
ਉਹਦੀ ਖਾਤਰ ਸਰ ਕੁਰਬਾਨ ਚੜੀ ਕਿਉਂ ਇਹ ਕਹਿਣ ਦਾ ਬਾਤ ਹੈ ਕਿ ਸਰ ਕੁਰਬਾਨ ਕਰਨ ਦਾ ਇੱਕ ਨਤੀਜਾ ਇਹ ਵੀ ਹੋ ਗਿਆ ਕਿ ਨਮਾਜ਼ ਨੂੰ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਬਖਸ਼ੀ ਗਈ ਰੋਜ਼ੇ ਨੂੰ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਬਖਸ਼ੀ ਗਈ ਮੇਰਾ ਬੇਟਾ ਹੈ ਅੱਛਾ ਖਾਸਾ ਠੀਕ ਹੈ ਮੈਂ ਅੱਜ ਤੁਹਾਨੂੰ ਕਸੀਦਾ ਇੱਕ ਸੁਣਾਵਾਂ ਜੀ ਮੈਂ ਮੇਰਾ ਮੌਜੂਦ ਹੈ ਤੁਹਾਨੂੰ ਦੱਸੇ ਕਿ ਮੇਰੇ 10 ਵਜੇ ਸੀ مقصد شہادت ਔਰ ਬਲ
انسان دی زندگی دا سب تو اگلا دیو چا مال دیو چا کیونکہ مال ہتھا دی بیل ہے صدقہ دے انہوں ابراہیم دا بچڑا اسماعیل انہوں خاتون دی قیامت تا لاکھ کے جگہ ہے لاکھ صدقے دا تاری طلاق کر سکتے جی مرحبا صحابی بے دن آقا بندہ کوئی نہیں
चाली आता है उसने जबी ते लाड करें।
آمات آہے حسن چھتیں تے لاد کرویند ہے پرنچوں چال ارادہ ہے تے خیالات لفاظی یہ جو تنگار وہ آج کر دے کمائے بن زیادہ کائے تو فرماؤ خطبے دے فکرے کیا ہے سرکار ہمیں من مرا لگتے جی کر بیٹھا دے کیا نہ بیٹھے ملتی ہے ہوٹل دی ہر جنبش تو
حسین ہیں او اللہ کا خطبہ دے کوئی فکر ہے کیا فرمانے بیٹھے ہیں اتنا حسین شہزادہ کیا فرما رہا ہے سرکار فرمانے میں نے لخت جی کر کیا آخر ہے انا الذی لا یشتم من
کہتے کیا بیٹھے وہ بھی تو صحیح ہو جائے نا ਸੁੱਚੇ ਦਾ
سفین کا مقام رکا اور بالش
کے رائے دے رہے گئے کہ محرم ایک جنگ تھا کیونکہ باہر محرم ہے ایک احترام دے نظرنا جنگ بھار کیتی گئی یکم سفر نظر آئے پہلی سفر کو جنگ چھیڑی دا سفر دی شام تک کہ روز جنگ تھی وے شام کو بند صبح کو تھی وے شام کو بند جیڑے ویلے چار سفر دی رات آئیے امیر کائنات فرمایا آ ہوں جنگ بند نہیں کرنی تاں کہ فیصلہ ہو ترائے رات دی ترائے دن مسلسل جنگ ہوتی رہی اندے وچ مشہور ہے کہ جناب مالک اشتر اتنا بڑا جوان ہے کہ 72 گھنٹے سیرت پیری دے 72 گھنٹے بس 72 گھنٹے اے دین تو نہیں لگا نماز پڑھیے تے نماز دے خوف دل کے ساتھ ہوندی نماز دے خوف جنگ دے وچ چاہے دے کہ گھوڑے دے سینے تے بھی پاس ہو جائے اس شخص نے نماز دے خوف پڑھیے گھوڑے دی زین تو لتھا نہیں صرف اتنا ہے کہ جڑے ویلے نور آپ کی گزر گئی لڑتے لڑتے پیچھے ایک پوزیشن ہے کہ مخالفہ دا خون جنگ کرتے نو دامیا فوارا خون دا اٹھیا جس کو تیر سے راتے سارے ہوتے پیونی ہے نتیجہ یہ ہو گیا کہ کچھ وقت پہ گھنٹے نو چھپا گھوڑا بھجا کے پہنچے باہر نکل جا گیا اور بن کے اٹھا کے کسی کے سرا لہا کے پہنچے سکیا ابا لہا کے وہ پی لیا ابا لہا کے وہ کو نہ پی لیا خون سارا نہ پیڑ کے اُدھے بعد کو چھڑے کے بل ہوا ابا اُدھے سرا کو پٹ کرنا دے بار چاہتا یہ رنگ دے نال ترائے راتی ترائے دی مالے کی اشتر چاہتی تھی تو ایس دین دا مرحلہ جیڑے ملے کہ جنگ مسلسل دی ہرات آلی شارہ سفر کو شروع دیئے شارہ سفر تو بعد ایک رات آلی ہے کہ لیلت الحریر آلی لیلت الحریر اے ہے کہ این جنگ دے دوران جیڑے ویلے دشمن دی فوج دے بارے مورخین نے لکھے کہ انہاں دے حدیقہ چشم یعنی اکھی دے آنے کو علاوہ باقی پورے جسم دے تے لوہے دا مطلب ہے زرا چڑی گول چڑیا کئی شے ظاہر نہیں لوہے دے وچ بڈھا ہویا لشکر آئے انہوں وہ این جنگ امیر کائنات زندگی پہلی دفعہ اور آخری مرتبہ ریشم دا لباس استعمال کیتے رات استعمال کیتے ہوں کو لیلت الحریر آدن اور این لباس دے نال بڑی بے تکلفی دے نال حاکم شام دے خیمے دے سامنے بڑے سکون نال دو رکعت نماز ادا کی جنگ کہ علمدار لشکر درمیان کھڑ کے جڑے پاس علم دا جھوٹا دے ویا
آئے تو کو ہلائے سی ادھے لچک نہیں یہ میں ہاتھ ہوتے سے نیزہ ترتا ہے بخارے دے کے علم دے قابل نہیں حلم واسطے لچک دار نیزہ ہونا چاہیے ترائے لیتے تھوڑے نے چوتھا نیزہ ایک بہترین گھیلا ہے وہ کوئی نے دنائے سے چلنے ہی میں چھپکا رہی پیسے دے دوہائے سی نے گل گل سوٹا ہے بس ادھے ترہ چڑھائے سے سارے کو آدھے اپنے بندے نالائیں درست کر کے لو انہوں نے جوتیاں تسمیں آلیاں تسمیں انہوں نے بن کے لو کمر بند بس بوتی نال بن کے لو اپنے کوٹ دے تاتل ہنا چھٹ کرو اپنے سرا تے گودام مکمل کر کے لو جڑے میرے وترائے دفعہ اللہ کو حلاوہ دے لو تسا ہک دم ہم رکھ میری گال سمجھ آئی کہ یہ بہت رہے ہیں الم گر کے آئے جھوٹا رہتے ایک ہاتھ میں الم ہے بائیں ہاتھ میں تلوار ہے کھبے اپنا الم کو جھوٹا لے دے سجی اپنا الٹے سیدھے دوائیں پاس تلوار چڑھا رہے ایسی تلوار پتا چلے دے جی لائی ہار کنٹر کا پہننا پاتا چاہنا انہیں پات چاہنے شروع کی دیئے انہوں ہمارے آس تیزا کرے گھوڑے کو چار کے آتے حاشم نہیں تے حاشم نہیں تا سکتا آتے حاشم انہیں پاس انہیں ایسے حملے لکھنے کہ انہیں زبان کو دے سکتا دار کے چاہ فکرے نکلے وہ حاشم کو مخاطب کر کے کچھ آخر یہ مخاطب کر کے تو کو آخر ہے تیرے نال تا نہیں کوئی تیرے نال تا نہیں تیرے نال تا نہیں تیرے نال تا نہیں کوئی تیرے نال تا نہیں تیرے نال تا نہیں کوئی تیرے نال تا نہیں
Hey, can you dream?
ਕੋਈ ਚਰਮ ਫਸਾ ਕੇ ਸੀਨੇ ਦੇ ਨਾਲ ਲਾ ਕੇ ਹੌਲੇ ਹੌਲੇ ਆਵਾਜ਼ ਕਰਾ ਦਿੰਦੇ ਅੱਲਾਹ ਅਕਬਰ ਦੀ ਆਵਾਜ਼ ਕਰਾ ਦਿੰਦੇ ਜਨਾਬ ਮਾਲਕ ਅਸ਼ਕਰ ਘੋੜੇ ਦੀ ਸੀਨ ਤੇ ਖੜ ਕੇ ਸਾਰਾ ਕੀਤਾ ਆਤਾ ਹੋਵੇ ਮੰਜ਼ਰ ਦੇਖੋ ਚੁੱਕੀ ਹਾਸ਼ਮ ਕੂਏ